عائشہ کے ایک سوال یہ بھی ہے، جو عورت خاتون ہوتی ہے تو اس کی طرف سے کون شوہر ادا کرے گا یا اس کا باپ؟ یہ خاص طور سے یہ مسئلہ اس وقت پیش آتا ہے جب ایک خاتون، ایک بیوی جب اپنے میکے چلی جاتی ہے، تو اب ایسی صورت میں شوہر نکالے گا یا میکے والے اس کے؟ دیکھیے، اس سلسلے میں جیسا کہ ہمارے یہاں کا ماحول ہے، یہ معاملہ آسان ہے، یہ معاملہ آسان ہے، شوہر نکال دے یا اس کا باپ نکال دے، اس کی طرف سے ادا ہونا ہے، وہ خود نکال دے، اللہ نے اس کو دیا ہے تو نہیں، جیسے وہ عورت کماتی نہیں ہے، اس کا اپنا کوئی خاص مال بھائی وہی ہے جس کے زیر نگرانی، اصل تو دیکھیے شادی کے بعد اصل اس کا ذمہ دار کون ہے؟ شوہر، اس کا شوہر ہے، جی اس کا شوہر ہے، لیکن یہ ہے کہ اب عید کے دن کہاں چلی گئی ہے وہ؟ میکے چلی گئی، میکے چلی گئی ہے، تو اگر اس کا باپ ہی ادا کر دے رہا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اصل دیکھیں تو کیا ہے، وہ اس کا شوہر ہے، اللہ کی ناراض ہو کر کے گئی ہے، اللہ کی شوہر سے لڑائی کر کے گئی ہے، اللہ کی ضد کر کے گئی، تو اب شوہر کے اوپر ہم نے کیوں؟ اس لیے کہ یہ نشوز میں شمار ہوگا، یہ نشوز میں، لیکن یہ ہے کہ اگر آپس کی رضا مندی یہ ہے تو اصل یہ ہے کہ شوہر ادا کرے. جی جزاک اللہ شیخ. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.